आरिफा साहिबा हाँ, आदाब। आदाब। मैं साहिबा कब से हो गई? उफ, सबके सामने मुझसे मुझे आरिफा नहीं कहने में संकोच है। नहीं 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 नहीं, आप मुझे आरिफा कहिए। और ये चलिए, परवरिश लौह कलम मेरे सामने रखी है, जिस पर 17 साल पहले आपने मुझे बहुत मोहब्बत से याद किया था, और मैं साहिबा नहीं थी, मैं प्यारी भी थी और अजीज भी थी। नहीं, मैं अच्छा आपको आरिफा मैं मान आपको गई। दोस्त दोस्त जानती हूँ, दोस्त रखती हूँ। बहुत सालों के बाद आपकी आवाज सुनी है, तो आप तो मेरे जो अंदर की बेकरारी है वो समझ नहीं सकते। देखिए, बात यह है कि अच्छी तरह समझ सकती हूँ, क्योंकि यही मेरे दिल में है। वाह, मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है। अलीम को इजाजत दे देते हैं, वरना हमारी मोहब्बत की दास्तान खत्म नहीं होगी। जी, नहीं होगी। ये इससे इससे खूबसूरत आगाज आज की नशिस्त का नहीं हो सकता था। ख़वातीनो हज़रात, बाकायदा आगाज में बहैसियत मेज़बान करता हूँ, वगरना डॉक्टर आरफा ने, डॉक्टर लुत्मिला ने इतना खूबसूरत आगाज किया कि इसके क्या कहने। खुशामदीद आज की नशिस्त में। मेरा नाम अलीम ज़ुबैर है और जॉयफ उर्दू की आज की इस नशिस्त शेर किताब आवाज़ में हम फैज़ साहब को याद करेंगे। आपने इस नशिस्त का मौजू देखा होगा कि हमने फैज़ साहब का एक मिसरा लिया कि आज तुम याद बेहिसाब आए। तो हम आज के इस महदूद से वक्त में फैज साहब को बेहिसाब याद करेंगे। और मैं तो आज शाम से वही गजल गुनगुनाता चला रहा था कि जिसका ये शेर है कि आज तुम याद बेहिसाब आए। तो ये शेर किताब आवाज की नशिस्त मेरे साथ हुआ करती है हर दूसरे जुमे, और आज फैज साहब की बरसी है, तो हमारे लिए इससे मुनासिब मौका नहीं हो सकता था कि हम एक नशिस्त को फैज साहब के लिए वक्फ कर दें। इस नशिस्त की तैयारी करते हुए बारहा ख्याल आया कि ये नशिस्त के लिए जो हम कमो बेश 1 घंटे का वक्त रखते हैं, वो बहुत नाकाफी होगा। मगर जितना वक्त भी हम इस मौजू पे सर्फ कर सकें, जितना वक्त भी निकाल सकें, वो गनीमत है। जॉयफ उर्दू का तारुफ आप हमारी हर नशिस्त से पहले सुनते हैं। ये एक ज़ू लिसानी इदारा है जो कि उर्दू के फ़रोग़ के लिए काम करता है और हमारी रज़ाकाराना कोशिशों से चलता है। तो आप सब लोग भी हमारे रज़ाकारों की टीम को ज्वाइन करना चाहें तो हमसे ज़रूर राब्ता करें और सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स पे हमें फॉलो करते रहें। मेज़बानी के फ़राइज़ में इदारे और नशिस्त के तारुफ के बाद अगला मुश्किल बाब जो है वो मेरे लिए हमेशा दुश्वार होता है कि मैं इतने मुअज़्ज़ज़ मेहमानान का तारुफ कराऊं। डॉक्टर आरफा से मैं अक्सर कहा आप सिर्फ करता लुदमिला का तारुफ करा दीजिए, मुझे भूल जाइए। जी, ये मैं हमेशा बताता हूँ कि डॉक्टर डॉक्टर आरफा ने मुझे ये इस्तिस्ना दे रखा है, यानी कि एग्जेम्पशन दे रखी है कि मैं उनका तारुफ ना कराऊं। मैं आपको डॉक्टर आरफा का ये तारुफ आज कराऊंगा कि डॉक्टर आरफा अक्सर अपने तारुफ में ये कहा करती हैं कि मैं जिंदगी की छोटी सी तालिब इल्म हूँ। ये हमारी उस्ताद हैं, हम सब की मोहतरम उस्ताद हैं, लेकिन ये अपने तारुफ में ये कहती हैं। इस नशिस्त के मुतालिक जब हम बात कर रहे थे तो डॉक्टर आरफा ने जो मुझे बताया उससे ये जुमला मैंने बनाया है। डॉक्टर आरफा गुस्ताखी माफ किया अगर बात कि ये जो जिंदगी की तालिब इल्म है, इसमें इनके एक बहुत अहम उस्ताद फैज साहब थे। तो ये तारुफ डॉक्टर आरफा का आज की नशिस्त के लिए काफी है। और बाकी तो हम, मैं क्या कहूँ, डॉक्टर लुत्मिला रूस से ताल्लुक रखती हैं, रशिया में हैं। और आप में से जो लोग पहले इनको नहीं सुन सके, अगरचे जॉयफ उर्दू के लिए उन्होंने पहले भी फैज साहब की कुछ नज़में पढ़कर भेजी थी, तो बहुत सुन चुके होंगे। तो रूस में रहते हुए ये बर्रे सगीर के उर्दू के अदब से इंतहाई मोहब्बत रखती हैं। फैज़ अहमद फैज़ इनकी एक्सपर्टीज रही है। फैज़ पे उन्होंने बहुत सा काम किया, बहुत से मकाले लिखे। अभी डॉक्टर आरफा ने इनकी इस किताब का जिक्र किया कि जिसमें फैज़ अहमद फैज़ की हयात और तख्लीकात के ऊपर उन्होंने किताब लिखी। मेरे पास ये एक और किताब मौजूद है, फैज़ के मगरबी हवाले। इसके अंदर डॉक्टर साहिबा के बहुत से मुतअद्दिद मकाले शामिल हैं। और सिर्फ फैज साहब पे ही मौकूफ नहीं, बर्रे सगीर के उर्दू के अदब में नज़्म व नसर में बहुत सी चीज़ों पर काम किया। और इस चीज़ की तफसील में मैं नहीं जाऊंगा कि क्योंकि हम उसके लिए एक अलग से आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन सीरीज कर रहे हैं कि एक खित्ते के अदब को दूसरे खित्ते में ले जाने के लिए और दुनिया से रूशनास कराने के लिए तर्जुमे की कितनी अहमियत है। तो डॉक्टर लुत्मिला ने गालिब, इकबाल, फिराक, जोश, मजाज और नसर में भी जो बड़े मतलब आप फसाना आजाद हो या आजाद की नसर हो, उनके उनके भी तराजिम किए। तो उर्दू के लिए डॉक्टर लुत्मिला की खिदमात बहुत ज्यादा हैं।
اور فیض صاحب کے موضوع کے اوپر جب بات کی جائے تو یہ ایک اتھارٹی ہیں پورے عالمی سطح پر. یہ تو ہوا ڈاکٹر لطملہ کا تعارف. میں اس مختصر وقت میں اس سے کوشش کی کہ مختصر رکھوں ورنہ جو ان کے جو قوائف ہیں وہ تو بہت طویل ہیں. اب ہماری خوش قسمتی دیکھیے کہ ہمارے پاس کتنے شاندار ناظرین موجود ہیں, حاضرین موجود ہیں. ہمارے پاس میں دیکھ رہا ہوں کہ فیض صاحب کی صاحبزادی سلیمہ ہاشمی موجود ہیں جو کہ سن رہی ہیں, اور فیض صاحب کے یار دیرینہ سجاد ظہیر صاحبہ کی صاحبزادی نور ظہیر بھی موجود ہیں. تو یہ اور اس کے علاوہ بہت سے محترم نام ہمارے پاس موجود ہیں جو کہ ہم سب کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. تو آپ سب لوگوں کے تشریف آوری اور سننا بہت شکریہ. تو گفتگو کے دوران میں آپ لوگ سوال کریں گے, ہم کوشش کریں گے کہ سوالوں کو ساتھ ساتھ بھی لیتے رہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ گفتگو کے تسلسل کی وجہ سے ہم سوالات کو آخر پہ لے جائیں. قاسم جعفری صاحب بھی آ گئے. ہم سب لوگ فیض صاحب سے بہت محبت رکھتے ہیں. فیض صاحب ہماری سب کی زندگی کا حصہ ہیں. کوئی لمحہ, کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ ہم فیض صاحب کا کوئی شعر, کوئی بات یاد نہ کریں. تو آج کا دن تو صرف ایک بہانہ ہے, وگرنہ فیض صاحب تو ہمارے ساتھ ہر وقت اپنی محبت کے ساتھ شامل رہتے ہیں. فیض صاحب کا تعارف کرانے کے لیے بہرحال ان کا جو علمی کام ہے, جو ان کی تصانیف ہیں, جو ان کی زندگی ہے, اس کے اوپر چونکہ ڈاکٹر لطملہ مکمل تخلیقی کام کر چکی ہیں, کتاب لکھ چکی ہیں. تو پہلا سوال ڈاکٹر لطملہ میں آپ سے کروں گا کہ بڑا مشکل سوال ہے آپ کے لیے بھی کہ دریا کو کوزے میں بند کرنے والی بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب فیض صاحب کی حیات اور تخلیقات جو آپ کی پوری کتاب ہے اس کی اگر میں کہوں کہ تخلیص کیجئے تو مشکل کام تو ہوگا, لیکن بہرحال یہ سوال آپ سے ہے کہ فیض صاحب کا تعارف آپ کرائیں گی تمام ناظرین سامعین کو, کیونکہ یہ حق آپ ہی ادا کر سکتی ہیں. سب سے پہلے میں وہی برف بھرے ماسکو سے سب کا خیر مقدم کر رہی ہوں, اور خاص طور سے وہ یہ بے حد خوشی ہے کہ میری پیاری دوست عارفہ آج مل رہی ہیں, اور جیسے کہ میں نے سنا وہ بھی دوست عزیز سلیمہ بھی ہیں. تو میں سلیمہ, منیزہ اور ان کے سب خاندان کے ممبران کو بہت پیار بھیجنا چاہتی ہوں اس موقع سے فائدہ اٹھا کر, اور سب لوگوں کا میرا دل خیر مقدم. جی علیم صاحب, آپ نے جو سوال کیا یہ واقعی بہت مشکل ہے, وہی کوزے میں بحر کو ڈالنے کی بات ہے, لیکن بہت مختصر طور پر وہ وقت کو دیکھ کر میں ذکر کرنا چاہتی ہوں بعض شعبوں کا جس میں فیض صاحب کا نام درخشاں ہے. خیر, تو یہ کہ فیض صاحب یہ عظیم شاعر ہیں, یہ بات تو تسلیم شدہ ہے. اور کہ فیض اگر کسی سے بھی میں سمجھتی ہوں کسی سے بھی آپ اردو شعر و شاعری کا ذکر کریں تو پہلے بے اختیار طور پر ان کے ذہن میں 3 نام ابھر آئیں گے, یہ غالب, اقبال اور فیض, کیونکہ یہ ایک سلسلہ چل رہا ہے اور یہ اپنے ادوار کے نمایاں ترین نام ہیں. تو فیض صاحب ہمارے دور کا ایک نمایاں نام ہے, اور اردو شعر نہ صرف پاکستان کے لیے, پاکستانی ادب کے لیے, بلکہ اردو شعر و شاعری کی ایک شناخت ہے, میں یہ سمجھتی ہوں. تو لیکن فیض صاحب شاعر تو ہے ہی, عظیم شاعر ہے, لیکن یہ فیض صاحب ہم جہت حیثیت کے مالک بھی ہیں, اور ان کے بہت سارے شعبوں میں ان کی سرگرمیاں جو تھیں اور ان کا کام جو تھا, تو ان کو جتنا بھی سراہا جائے کم ہوگا. تو سب سے پہلے شاید یہ ان کا منفرد اور بلند سطح کے شاعر کی حیثیت سے مشہور ہونے سے پہلے فیض صاحب ایک باوقار صحافی کی حیثیت سے مشہور ہوئے. جوانی اور یہ صحافت یہ ان کی بھی ایک بہت بڑا کام ہے. صحافت کے شعبے میں یہ ان کا شوق شروع ہوا طالب علم کے زمانے سے, تو پتہ نہیں کہ لوگوں کو معلوم ہی ہوگا کہ جوانی میں ہی وہ ماہنامہ ادب لطیف کی ادارت کے فرائض انجام دیے, اور پھر
बाद में पाकिस्तानी टाइम्स और इमरूज के भी मुदीर हुए थे, और फिर अपने जिंदगी के आखिरी दौर में यूं कह सकती हूँ वो अफ्रो एशियाई राइटर्स मूवमेंट के तर्जुमान रिसाले लोटस के मुदीर भी रहे। तो ये उनके इदारती काम। फिर दूसरी बात है कि वो शायरी के अलावा उनके नासर भी बहुत मशहूर है, और मैं समझती हूँ उर्दू अदब का एक नुमायां हिस्सा है। मिसाल के तौर पर आप माहोसाले आशनाई एक किताब है जो उनकी याददाश्त है, और वो खूबसूरत तरीन नासर में लिखी गई है। फिर इल्म अदबियात में एक मुनफरिद नक़ाद की हैसियत से भी फैज़ साहब को एक अहम मकाम हासिल है। उर्दू अदब पर उनके मज़ामिन बहुत सारे हैं जिनसे पता चलता है कि कितना गहरा नज़र वो रखते थे शेर व अदब पर। फिर इनके बहुत सारे मज़ामिन बिखरे भी हुए हैं, और उनके किताब में मताइल कलम में भी बहुत सारे शामिल हैं। फिर दूसरी बात है कि बहुत सारे किताबों के लिए फैज़ साहब ने दिबाचे लिखे, और ये भी एक तरह के इल्म में काम की हैसियत रखते हैं। एक मिसाल दे सकती हूँ, मशहूर अब बहुत मशहूर हुए शायर जाने माने इफ्तिखार आरिफ साहब, तो उनकी पहली किताब महर दो नीम के लिए फैज़ साहब ने एक बहुत पुरमाने और बहुत गहरा मुताला करके दिबाचा लिखा। तो मेरे ख्याल में ये दिबाचा मुझे लगता है कि ये इफ्तिखार आरिफ साहब की शायरी में शोहरत की राह पर एक पहला कदम था, मैं ये समझती हूँ। इसके बाद उनका नाम एकदम उभर आया, और इस तरह फैज़ साहब के तारुफ से ही एक नुमायां शायर को उर्दू वालों ने पाया। तो ये भी बहुत बड़ी बात है। और फिर मेरे ख्याल में एक बहुत अहम इसको क्या कहते हैं शोबा ज़िंदगी है ये सकाफत का शोबा। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सकाफत के मैदान में फैज़ साहब की सरगर्मियाँ बेनज़ीर थीं। मिसाल के तौर पर वो लोक विरसा की हुदूद में उन्होंने बहुत सारे काम किए, और उन्होंने वो और एले साहब मिलकर ये काम करते रहे, और मुझे मालूम है कि बहुत दिलचस्प तरीन नुमाइशें उन्होंने मुनज़्ज़म किए, और बहुत सारे लोक फनकारों के प्रोग्राम भी मुनाकिद किए वगैरह। और फैज़ साहब हर वक्त हर लम्हा ये बताने और समझाने की कोशिश करते रहे कि सकाफत ये एक कौमी शिनाख्त है, और सकाफत ये वो बुनियाद है जिस पर हर एक फर्द की और पूरे मुल्क की तरक्की और फरोग मुमकिन है। तो मैं समझती हूँ ये भी वो ये सकाफत में उनका बहुत बड़ा देन है। और फिर इसके अलावा फैज़ साहब ने क्या-क्या सरगर्मियाँ ना की। वो पहले तो यानी शुरू में ही वो एक ट्रेड यूनियन लीडर के हैसियत से मशहूर थे। वो ट्रेड यूनियन काम में वो भी सरगर्म अमल रहे। फिर पैमाने पर उन्होंने भी बहुत काम किया। वो जहाँ तक मुझे मालूम है यूनेस्को में उन्होंने कई बरस तक पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, और इस तरह से फैज़ साहब ने वो भी अपना नाम बहुत रोशन किया आलिम अमन के जद्दोजहद में। रूस में इस आलिम अमन में उनके नुमायां देन के सिले में फैज़ साहब को सोवियत यूनियन का आला तरीन इनाम ऑर्डर ऑफ लेनिन अमन इनाम से नवाजा गया फैज़ साहब को।
اور روس میں فیض صاحب پہلے تو وہی لینن امن نام یافتہ کی حیثیت سے مشہور ہوئے تھے اور اس کے بعد شاعر کی حیثیت سے. اس بات کے باوجود کہ لینن امن انعام ان کو سن 1962 میں عطا کیا گیا تھا اور ان کی پہلی شاعری کی پہلی کتاب، یا میں ابھی کہوں گی کہ روس میں ان کا بہت کلام کا ترجمہ ہوا، لیکن ان کی پہلی کتاب مجموعہ، ان کا پہلا مجموعہ نکلا سن 1960 میں. تو اس طرح جب سن 1962 میں لینن امن انعام کی یافتہ فیض صاحب کو متعارف کیا گیا تھا پورے سوویت یونین کے پیمانے پر، تو لوگوں کو ان کی کتاب سے بھی لطف اندوز ہونے کا موقع ملا تھا. تو یہ بات ہے. اور اگر آپ ابھی ہمارے یہاں آپ پوچھیں پڑھے لکھے لوگوں کو کہ آپ پاکستان کا شاعر کوئی آپ جانتے ہو تو کہ ہاں فیض احمد فیض، یہ فوراً بے اختیار ہر زبان سے یہ نکلے گا، کیونکہ ہمارے ملک سے فیض صاحب کا بہت گہرا تعلق تھا. اور آج فیض صاحب کی برسی کا جو دن ہے تو میں پورے وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ بہت سارے ممالک میں آج ان کی یاد کی جا رہی ہے اور میرے ملک کا شمار بھی انہی میں ہے. آج بہت سارے لوگ جن سے فیض صاحب ملے، جو ابھی میری عمر کے لوگ جو ابھی رہتے ہیں وہ فیض صاحب کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ جس کسی سے فیض صاحب کی ملاقات ہوئی اس کے دل و دماغ میں، ان کی یادداشت میں اس ملاقات کا روشن ترین صفحہ محفوظ رہا، نقش بند کر رہا ہے، یہ میں کہہ سکتی ہوں. تو پھر اور فیض صاحب کی سرگرمیاں تو بہت ساری تھی، لیکن میرے خیال میں یہ نمایاں ترین وہ نقطے ہیں اور سب سے اہم نقطے ہیں ان کا شعبہ سرگرمیاں جو میں نے ذکر کیا. جی کیا کہنے ہیں، بہت شکریہ، بہت نوازش ڈاکٹر لطمیلا، آپ نے اتنے کم وقت میں فیض صاحب کے اتنے سارے جو ان کی شخصیت کے بہت سے پہلو تھے ان پہ بات کی. ڈاکٹر عارفہ کی طرف اب میں آؤں گا اس سوال کے ساتھ کہ فیض صاحب کی شاعری کے اوپر کچھ بات، اب ظاہر ہے کہ سب سے بڑا پہلو تو فیض صاحب کی شاعری ہے، اس پہ کچھ گفتگو وہ کریں گی. فیض صاحب کی شاعری محبت کی شاعری بھی ہے، انقلاب کی شاعری بھی ہے، کلاسیکی شاعری بھی ہے، ماڈرن شاعری بھی ہے، ہر پڑھنے والا اس میں سے ایک لطف لیتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے میں آنے سے پہلے آپ کی طرف کچھ شعر فیض صاحب کی یاد میں بیٹھے ہیں تو کچھ شعر بھی اجازت ہو تو پڑھوں. ضرور. لوح و قلم جو ایک مشہور اشعار ہیں کہ ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے، اسباب غم عشق بہم کرتے رہیں گے، ویرانی دوراں پہ کرم کرتے رہیں گے. ہاں تلخی ایام ابھی اور بڑھے گی، ہاں اہل ستم مشق ستم کرتے رہیں گے، منظور یہ تلخی یہ ستم ہم کو گوارا، دم ہے تو مداوائے علم کرتے رہیں گے، میں خانہ سلامت ہے تو ہم سرخی میں سے تزئین در و بام حرم کرتے رہیں گے، باقی ہے لہو دل میں تو ہر اشک سے پیدا، رنگ لب و رخسار صنم کرتے رہیں گے. ایک طرز تغافل ہے سو وہ ان کو مبارک، ایک عرض تمنا ہے سو ہم کرتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا. میری محترم دوست میلا جی کے ہوتے ہوئے آپ مجھ سے کہیں کہ میں ان کی شاعری پر بات کروں، یہ تو بہت زیادتی کی بات ہو جائے گی. خدا کے لیے شرمندہ نہ کیجیے. دوسری بات یہ کہنا چاہتی ہوں کہ فیض صاحب زندگی کی بات کرتے ہیں، کسی ایک شعبے کی بات نہیں کہ یہ سیاست ہے اور یہ محبت ہے اور یہ لڑائی ہے اور یہ امن ہے، نہیں. ان جیسا آدمی جنہوں نے ایک راز پا لیا، اور وہ راز انہوں نے یہ پایا کہ ان کی اپنے آپ سے کوئی اختلاف کچھ نہیں. وہ امن دوست آدمی نہیں تھے، میں تو کہتی ہوں کہ وہ بالکل مامون آدمی تھے. وہ امن میں آ چکے، اپنے آپ سے بھی مطمئن، اور جہاں دنیا سے مطمئن نہیں وہاں ان کا لہجہ، ان کی طرز، ان کی نفاست نے کبھی ان کا ساتھ نہیں چھوڑا.
फैज साहब जो मुझे इस उम्र में भी बहुत भाते हैं, वो इस बात के लिए कि कैसा ज़र्फ और कैसा सलीका कि उनको वो ज़माना में असर नहीं आ सका गालिब की तरह, कि वो जिस ज़माने में थे उस ज़माने में समझे जाते। और हमने बहुत एक अच्छा रास्ता निकाला है कि जिस बात को हम समझते नहीं हैं, हम कहते हैं ये बात हमारे दुश्मन ने कही है, तो हम खुद ही अपने दुश्मन हैं। क्योंकि फैज साहब, आपने वो सुना होगा कि कुछ लोगों ने फैज साहब से कहा कि आपके अशार में एक ही जैसे मज़ामीन हैं और आप एक ही जैसी बात करते हैं, तो कोई नई बात क्यों नहीं कहते? उन्होंने कहा कि हम तो हालात की बात करते हैं, जब आप अपने हालात बदल लेंगे हमारा शेर खुद ब खुद बदल जाएगा। तो जब किसी की इतनी गहरी नजर माशरे की हिस्स पर हो और जिसकी सारी फिक्र माशरे का एहसास और शऊर जगाने पर हो, और फिर वो शख्स अपने आप से इतना मुतमईन हो कि उसे शिकायत ही कोई ना हो। याद रखिएगा, शिकायत करने वाले बड़े बेसब्र, शिकायत बहुत करने वाले बड़े बहुत बेसब्र होते हैं। उनसे कुछ बर्दाश्त नहीं होता तो शिकायत करने लगते। जो बर्दाश्त करता है वो शिकायत नहीं करता, वो उस गम के मुदावा को तलाश करने की कोशिश करता है। क्या कहना? और गम का मुदावा कोई ऐसी मशीन तो नहीं है जो मेरे सामने इस वक्त रखी है कि मैं एक उंगली उस पर रखूं और दुनिया बदल जाए। दुनिया का मतलब मंजर बदलने का नाम नहीं है। दुनिया का मतलब बदलने का मतलब मिजाज बदलने का नाम। हमने सब कुछ बदला, जबान बदली, करीने बदले, अंदाज बदले, सियासत बदली, मईशत बदली, नहीं बदले तो हम नहीं बदले। बहुत खूब। हम तो उस वक्त बदलेंगे जब हम ये महसूस करेंगे कि, और आपने मेरी बात दोहराई थी, मैं वाकई एतराफ कर रही हूँ और आज मीला जी को गवाह बना के एतराफ कर रही हूँ कि मैं एक जिंदगी की बड़ी मामूली तालिब इल्म हूँ। काश के बेहतर समझ सकती, लेकिन इस जिंदगी ने मुझे बहुत समझाया, बहुत बताया। और देखिए फैज साहब के यहाँ जिद नहीं है, किसी बात की जिद नहीं है, इसरार जरूर है। और हम इसरार और जिद में फर्क नहीं जानते। वाह, क्या कहना। इसरार इसलिए है कि इसरार चिराग जलाता है, जिद ठोकर से चिराग बुझाती है। क्या कहना। तो फैज साहब के यहाँ तजाद नहीं हो सकता। बहुत खूब, बहुत खूब। फैज साहब के यहाँ तजाद नहीं हो सकता, क्योंकि अगर तजाद होगा तो आप यकीन नहीं कर पाएंगे। आप सियासत तो बहुत अच्छी करेंगे तजाद में, मगर फिक्र, एहसास, शऊर किसी का हक अदा नहीं कर पाएंगे। फैज साहब की शायरी के लिए मुझे फैज साहब की एक नज्म सरे वादी सीना से, जो उनके एक मजमूए का नाम भी है, उससे चंद मिसरे याद आते हैं। और मैंने अपनी नौउम्री के हाफजे पर एतबार करते हुए वो सफ़ा अपने सामने खोल भी रखा है कि जहाँ कहीं मेरा हाफजा मेरा साथ छोड़ने लगे कि शायद मेरी आंख मेरा साथ दे जाए। फिर दिल को मुसफ़ा करो इस लौह पे, शायद माँ बैने मनो तो नया पैमा कोई उतरे। अब रस्म सितम हिकमत खासान जमी है। क्या मिसरा है। अब रस्म सितम हिकमत खासान जमी है और ताईद सितम मसलहते मुफ्तिये दी है। हम पर ये रोज गुजर रही है, हमारे लिए ये सिर्फ शेर नहीं है, लफ्ज नहीं है, ये तजुर्बा है। अब रस्म सितम जुल्मते खासान जमी है, अब ताईद सितम मसलहते मुफ्तिये दी है। अब सदियों के इकरार इताअत को बदलने लाजिम है कि इनकार का फरमा कोई उतरे। वाह, क्या। अच्छा, वो जो
وہ جو علامہ اقبال کہہ گئے تھے نا کہ دین ملا فی سبیل اللہ فساد، جی وہ تو ابھی خفا ہو جائیں گے کہ یہ تو بہت بڑی گستاخی ہوگی. یہ بہت بڑی گستاخی نہیں ہے. انکار کا فرما دراصل زندگی کی تحریم اور تکریم کے اقرار کا فرما ہے. جو کوئی زندگی کی نفی کرتا ہو، جو کوئی زندگی کو پست کرتا ہو، جو کوئی زندگی کو پیروں تلے رون ڈالتا ہو، اس کے لیے انکار کا فرما ہے. اور جس کے لیے زندگی ایک فخر کا سامان ہو، ایک لطف کا سامان ہو، اس کے لیے اقرار کا فرمان ہے. سو ہمیں اقرار کا فرمان تو ہم پہ اب اترتا ہی نہیں ہے. تو اب ہم سوچتے ہیں کہ اچھا ہے کہ انکار کا فرما اترے. اور کس قدر لطف کا مصرع ہے کہ اب صدیوں کے اقرار اطاعت کو بدلنے. یہ صدیوں کا اقرار اطاعت وہ ہے جو حاکم و محکوم کے درمیان ہے، جو طاقتور اور ناطاقتی کے درمیان ہے، جو زوراور اور کمزور کے درمیان ہے، جو مصلحت اور احساس کے درمیان ہے. اس فاصلے کو مٹنا ہوگا، اور مٹنا ایسے ہوگا کہ میں اور آپ اسے مٹائیں گے، کوئی اور تو اس کو آ کے مٹا نہیں سکتا. فیض صاحب نے آواز اونچی نہیں کی اس لیے کہ احساس شدید ہے. لہجہ سخت نہیں کیا کیونکہ فکر وسیع ہے. زبان بگاڑنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، اس لیے کہ جو لطف شہد میں ہے وہ ابھی زہر میں نہیں آیا. فیض صاحب بات کو چھپا کے نہیں کہتے، بات کو گھما کے نہیں کہتے، بات کو بات کے قرینے سے کہتے ہیں. ہاں، مگر وہ بات تہذیب کے عطر میں ڈوبی ہوئی ہوتی ہے. میں فیض صاحب کی ایک بہت معمولی طالب علم ہوں. میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، اور ان میں سے سب سے پہلی بات یہ سیکھی کہ کمزور آدمی خود کو اوریاں کرتا ہے، مضبوط آدمی جو ہوتا ہے خود کو چھپا کے رکھتا ہے. احساس جن سے بازار نہیں ہے، فکر سیاست کی دکان کا معاملہ نہیں ہے. ساری زندگی فیض صاحب نے سیاست زندگی اور سیاست زمانہ کی بات کی، لیکن کہیں محسوس نہیں ہونے دیا کہ وہ سیاست کی بات کر رہے ہیں. نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی، چلے چلو کہ منزل ابھی نہیں آئی. آپ دیکھیے، میں جو بہت شوق سے اور بہت تمنا سے یہ کہتی ہوں کہ میرے نزدیک اصل چیز سفر ہے، منزل نہیں ہے. جو منزل تلاش کرتا ہے اس کا حوصلہ پست ہے، اور جو سفر کے لیے آمادہ رہتا ہے اس کی ہمت کبھی کم نہیں ہوتی. فیض صاحب کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ایک عمر گزر جائے، ہم کرتے کیا ہیں؟ آج ہم یہ لفظ استعمال کر رہے ہیں فیض صاحب کے لیے کہ آج ان کی برسی ہے. میں نہیں مانتی، میں برسی ماننے والوں ہی میں سے نہیں. آج وہ دن ضرور ہے کہ وہ ہماری آنکھ سے اوجھل ہوئے، لیکن جب سے وہ ہماری آنکھ سے اوجھل تھے ہم پہ لازم تھا کہ وہ ہمارے احساس پہ اور ہمارے شعور پر زیادہ جلوہ افروز ہوتے. مگر ہمیں فتوے دینے سے فرصت ہو تو ہم کچھ کہیں. اور جو لوگ یہ، ایک تو پاکستان میں اس وقت ایک لفظ ہے لبرل انگریزی کا، اردو میں اس کا ترجمہ ہم آزاد خیال کرتے ہیں. پاکستان میں اس کی حیثیت جرم کی سی ہے. اگر کچھ دنوں میں تعزیرات پاکستان میں لفظ شامل ہو جائے کہ اس کے تحت عارفہ سیدہ کو 14 برس کی قید دے دی جائے تو کوئی حرج نہیں ہوگا. آزاد خیالی کا مطلب بے راہ روی نہیں ہے. آزاد خیالی کا مطلب اپنی زندگی کی وہ اخلاقی حدود توڑ دینا نہیں ہے جن کو قائم رکھنے کا نام انسانیت ہے. آزادی کا نام یہ ہے کہ اگر مجھے کچھ کہنے کی آزادی ہے تو سننے کی بھی آزادی میسر ہو، کسی دوسرے کو بھی کہنے کی گنجائش ہو.
لیکن آزادی خیال کے بغیر مکالمہ نہیں ہو سکتا. اور میرے محبوب جنرل ضیاء الحق نے ایک بہت بڑا اچھا کمال کیا تھا کہ اس معاشرے سے مکالمہ ختم کیا. اور یہ بات میں کہتی رہوں گی کہ جب مکالمہ ختم ہوتا ہے تو سمجھ جائیے کہ مطالعے کی موت ہو چکی. اور مطالعہ صرف کتاب کا نہیں ہوتا. کتاب تو دستاویز ہے چھوٹی موٹی. مطالعہ تو زندگی کا ہوتا ہے, زندگی کے عوامل کا ہوتا ہے, زندگی میں جو قدریں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہوتی ہیں ان کا ہوتا ہے. ہم نے کیا کیا کہ ہم نے کشتی لڑنا شروع کر دی. نہیں, کشتی لڑنے سے کچھ نہیں ہوگا, خاک اڑے گی اور کچھ نہیں ہوگا. آئیے ہاتھ بڑھاتے ہیں, ملتے ہیں, ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پھر اگر ہو سکے تو ایک دوسرے کے راستے میں پھول بھی اگا دیتے ہیں. میری سمجھ میں تو فیض کی شاعری بس اتنی آتی. کیا کہنے, آئیے ہاتھ اٹھائیں ہم بھی, آئیے ہم جنہیں رسم دعا یاد رسم دعا یاد نہیں, ہم جنہیں سوز محبت کے سوا کوئی بت کوئی خدا یاد نہیں. آئیے عرض گزارے ہیں کہ نگارے ہستی زہر امروز میں شیرینی فردا بھر دے. وہ جنہیں تابے گراں باریے ایام نہیں, ان کی پلکوں پہ شب و روز کو ہلکا کر. معافی چاہتی ہوں علیم, آپ کا شعر میں نے اچک لیا. نہیں, بہت عنایت, بہت مہربانی. میں مجھے تو فیض خوشی کی فیض بات ہے صاحب کے کہ معاملے میں خود غرض بہت. آپ کی عنایت کہ آپ نے اس کو مکمل کیا, اور آپ کی زبان سے سننے کا لطف ہی دوبارہ ہے. اب جو ڈاکٹر لطملہ, میں آپ کی طرف واپس آؤں گا, اور یہ بات یوں ہے کہ میں فیض صاحب کی, جس طرح سے آپ نے کہا کہ ہماری نظروں سے اوجھل ہونے کی جو تاریخ ہے اس سے چند ماہ پہلے میں پیدا ہوا تھا, تو میں تو صرف اس بات پہ فخر کیا کرتا ہوں کہ وہ چند ماہ ایسے تھے کہ جب میں اور فیض صاحب اسی شہر میں, اسی ملک میں زندہ تھے. آپ دونوں نے فیض صاحب کو دیکھا ہے, ان سے باتیں کی ہیں, ان کے ساتھ وقت گزارا ہے, اور اتفاق سے, اور میں ایک دو جو ہمارے پاس کمنٹس ہیں ان کو شامل کروں گا. ایک تو بڑی خوش نصیبی, جس طرح سے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ سلیمہ ہاشمی صاحبہ موجود ہیں اور سن رہی ہیں, اور انہوں نے آپ دونوں کے بارے میں کمنٹ بھی کیا ہے کہ ہاؤ بیوٹیفلی both Ludmila and Arfa have intermeshed Faz's life and belief. اور بہت شکریہ. اور دوسری طرف حوری نورانی صاحبہ فیس بک پہ دیکھ رہی تھی, تو انہوں نے ڈاکٹر لطملہ ایک سوال بھی کیا جو کہ میرے سوال کے ساتھ ضم ہو جائے گا, کہ انہوں نے آپ کو دیکھا تھا ماسکو میں فیض صاحب کے ساتھ, تو اس کی بھی کچھ یاد تازہ کیجیے, اور اپنا جو آپ کا جو تجربہ رہا فیض صاحب کے ساتھ ملاقات کا, اس کا کچھ بیان کیجیے. ڈاکٹر عارفہ, اس کے بعد آپ سے سوال ہوگا, اور میڈم سلیمہ اس کے بعد, یا جب بھی آپ شامل ہونا چاہیں تو یہ بھی ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہوگی. پہلے تو عارفہ پیارے, آپ نے اتنی خوبصورت باتیں کہیں کہ آپ کے بعد میں کچھ, میری زبان رک رہی ہے. نہیں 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 نہیں, آپ جیسی شستہ اور شائستہ زبان بولتی ہیں, کاش مجھے نصیب ہو جائے. ارے یہ میرے غریب شہر کے لیے اور میرے غیر زبان کے لیے آپ کے بعد بہت بہت بڑی بات ہے. آپ غریب شہر نہیں ہیں, ہم سب کا دل ایک شہر ہے اور آپ اس کی مکین ہیں. آپ غریب شہر نہیں ہیں. بہت شکریہ. تو علیم صاحب, یہ آپ کے سوال تو ایک سے ایک مشکل ہوتے جا رہے ہیں, کیونکہ فیض صاحب سے ملاقاتوں کا جو وقت تھا, یہ میرے خیال میں یہ ایک پوری الگ کتاب کے لیے مواد کافی ہوگا. میں سمجھتی ہوں کہ فیض صاحب سے, وہ میں کہہ بھی چکی ہوں کہ جس نے بھی فیض صاحب سے ملاقات کی, یہ ملاقات ناقابل فروش ثابت ہوئی تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں ان خوش قسمت لوگوں میں ہوں جن کو فیض صاحب سے بار بار ملنے اور ان سے فیض یاب ہونے کا موقع نصیب ہوا تھا. میں فیض صاحب کے مترجم کی حیثیت سے رہی تھی, اور ان کو بہت قریب سے دیکھنا اور
उनसे बहुत कुछ सीखने का भी मुझे मौका नसीब हुआ था। इसलिए मैं कह रही हूँ कि मैं अपने आप को एक बहुत इस सिलसिले में बहुत खुशकिस्मत समझती हूँ। फैज साहब के बारे में क्या कहना, आप जब नाम ही मैं लेती हूँ फैज साहब, तो बस मैं बिल्कुल अलग दुनिया में खो जाती हूँ जिसमें फैज साहब को मैं देख रही हूँ। वो बिल्कुल मेरे आंखों के सामने खड़े हो जाते हैं, वो चुपके से मुस्कुराते हुए, कुछ घूम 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 सुम करते हुए। तो ये मेरी एक जिंदगी का एक पूरा हिस्सा है, और एक ऐसा हिस्सा है जो मेरे बहुत ही अजीज है। फैज साहब की फैज साहब से मुलाकातें जो थी, ये बताने मेरे लिए हर एक दिन एक पूरे यूनिवर्सिटी के बराबर था, ये मैं कह सकती हूँ। फैज साहब अजीब व गरीब शख्सियत के मालिक थे। एक तरफ से वो बहुत खामोश थे, बहुत चुप रहते थे, और दूसरी तरफ से मैं कह सकती हूँ वो निहायत मिलनसार भी थे। वो यहाँ रूस में मैंने उनको रूस में ही देखा था। एक बार हिंदुस्तान में जो वो गए थे वहाँ, खैर ये तो अलग बात है, वो अपने लोगों के दरमियान थे, लेकिन यहाँ रूस में गिने चुने लोग थे जो उर्दू के बाद दरकिनार जो अंग्रेजी भी बोलते थे। इसके बावजूद ना जाने किस तरह फैज साहब से बहुत दोस्ताना माहौल पैदा कर सकते थे। और उनके जो बहुत करीब दोस्त थे, मिसाल के तौर पर एक हमारा शायरा थी रीमा कज़ाकोवा, तो वो जो फैज साहब का नाम लेती थी तो वो उनके आंखें भर जाती थी। वो कहते हाँ, तो फैज साहब ने ये कहा वो कहा। तो मैंने कहा कि भाई आपको तो अंग्रेजी नहीं आती है, कोई था नहीं मुतरजिम, तो क्या मतलब थे? फैज साहब ने कहा, वो कह रहे थे कि अरे मीला तुम क्या समझती हो, हम शायर लोग हैं, शायरों की बात अलग होती है। हम आंखों से बात करते हैं, दिलों से बात करते हैं, हमारे दिल से दिल रहा हो। तो इस तरह की बात इन सब कहते थे जो फैज साहब से मिलते थे। और उनके हमारे सबसे बड़े शायर और सबसे बड़े नसर निगार थे, वो फैज साहब को कहते थे कि हम फैज साहब के दोस्त हैं। यानी उसी तरह के उनकी मुलाकातें होती रहती। राइटर्स यूनियन के इसमें हॉल में वो बैठते थे, और ना जाने चंद सईद मातफ कभी कभार मुझे आवाज देके बुलाते थे कि मिला जल्दी आओ। चंगी सईद मातफ हमारा बहुत बड़े अदीब थे, नसर निगार थे। तो वो कहते थे कि मिला आ जाओ, फैज साहब कुछ खास बात कह रहे हैं, वो मुझे बता देना, बाकी तो मैं सब समझ गया। तो ये फैज साहब की अजीब गरीब हैसियत थी। ऐसे ही लोगों की बिल्कुल दिल में उतर के बातें करना, जो वही दिलों से दिलों की बातें होती थी, जो ये रूस की बात में कह रही हूँ। लेकिन जो लोग जिन लोगों को अंग्रेजी और उर्दू आती थी, ये तो उनकी बात अलग है। वो अपने आप को मेरी तरह बहुत खुशकिस्मत समझते थे जो फैज साहब से मिलते थे। और फिर फैज साहब का एक उनके जो मेरे ख्याल में एक सिफत थी बहुत नुमायां, उनके मजाक का, लतीफ मजाक का एहसास, सेंस ऑफ ह्यूमर, ये कमाल का क्या था। कहना, ये क्या कमाल का कहना। था। ये से क्या कहना, वो हर जगह जहां जहां हम जाते थे तो वो फैज साहब इतनी हाजिर जवाब थे, और ऐसे जवाब देते थे कि मुझे अफसोस था कि वो एक किरदार है उर्दू अदब में गुंचा ना, वो सौदा का वो मुंशी था या कौन था, तो वो हमेशा दावत रखता था और कलम, तो जो कुछ सौदा बोलते तो वो लिख देते। तो मैंने सोचा कि काश में ये गुंचा होती और मेरे पास ये आवाज़ार होता, क्योंकि मुझे तर्जुमा करना था, लिखने की फुर्सत नहीं मिलती थी। एक छोटी सी मिसाल आपको दे सकती हूँ। हम मतलब एक क्या, मेरे तो हजारों इस तरह की मिसाल है, वक्त की पाबंदी है, लेकिन मिसाल के तौर पर एक कोई राइटर्स यूनियन का कोई ओहदेदार मिलने आया। आप आपको मालूम है ये जो नौकरशाही के लोग होते हैं वो कुछ महदूद होते हैं। तो खैर फैज साहब से मिलना है, वो जानते थे कि
फैज है, उर्दू का शायर है, ये लेनिन इनाम याफ्ता है, ये है। तो उसी तरह ये सीना तन के आए, आदाब किया और मुझसे कहा कि क्या उनको अंग्रेजी आती है फैज साहब के सामने। तो मैंने तर्जुमा किया। फैज साहब वो यूं ही समझ गए उनके शक्ल से, उनके अंग्रेजी का फैज साहब थोड़े बहुत रूसी मेरे ख्याल में पकड़ लेते थे, समझ लेते थे। तो फैज साहब ने ऐसे मुस्कुरा के कहा, अंग्रेजी में उनको कहा, yes, I can deal with English little bit. उनका अरे उनको तो ये, but you are speaking very good English. Is it your mother tongue? Just your mother tongue? फैज साहब ने कहा, no, it's मशहूर है, no, it's my mother-in-law tongue. तो वो इस तरह की बातें हमेशा जहाँ जहाँ फैज साहब थे तो इस तरह का माहौल पैदा हो जाता था कि सब लोग लुत्फानंदोज होते थे। और फिर ये तो फैज साहब की एक हैसियत। और फिर मैं इतनी खुशकिस्मत हूँ, शायद कम लोगों को ये मौका मिला था जो मुझे नसीब हुआ था, कि फैज साहब लाजवाब उस्ताद थे। मुझे एक गालिब का इंतखाब करने और रूसी में ये पहला तर्जुमा था, कुछ कलाम गालिब के इंतखाब का तर्जुमा करना। ये 69 से पहले की बात है, गालिब की 7 सालगिरह मनाने से पहले। तो मुझे ये काम सुपुर्द किया गया, मैं तो बिल्कुल हक्का बक्का हो गई थी। और फिर फैज साहब से मैं मिली, अपने मसाइल पेश किए, तो उन्होंने मुझे जिस तरह समझाया, बताया कि मतलब उनसे ही मैं सबसे अच्छी तरह समझी कि गालिब क्या है, गालिब के अशार क्या है। तो मैं ये कभी भूल नहीं सकती। तो मेरे ख्याल में कि वो एक बड़े उस्ताद से ज्यादा कोई हो नहीं सकता है जैसे फैज साहब थे। किस तरह वो शेर को समझाते थे, किस तरह वो शायरी के उसूल को समझा पाए मुझे। तो खैर ये बिल्कुल ऐसी बात है जो जिसके कोई मतलब जितनी मैं कदर करूं कम, जितना कहूं जितनी कदरदानी करूं वो कम होगा। ये बेश कीमत विरसा है जो फैज साहब से मुझसे मिला। और इस तरह के फैज साहब अपने अशार किस तरह समझाते थे। मैं कुछ बातें जब मैं नहीं समझती थी तो हमेशा के अरे उल्लू ये तो आसान है, और समझा देते थे इतना अच्छा, इतना कि क्या कहूँ। और फिर मैं फैज साहब से बेहद शुक्रगुजार हूँ वो किस तरह मैं तो जब पहली मुलाकात हुई तो मैं इतनी घबराई हुई थी कि कहाँ फैज साहब, कहाँ मैं, अभी कल की तालिब इल्म। लेकिन फैज साहब ऐसे पेश आए कि जैसे कि आए तो यूं कि जैसे हमेशा थे मेहरबान, वही होता था। तो पल भर में मैं भूल गई कि वो इतने बड़े शायर हैं और मैं एक अदना तालिब इल्म हूँ। ऐसी बातें शुरू की कि मैं फौरन बिल्कुल इतनी अपनायत का जज्बा पैदा हुआ कि क्या कहूँ। तो वो हंस के कहते थे, मैं बहुत मुखालिफ थी उनकी सिगरेट पीने की। तो मैं एलिस साहिबा जब आती थी हमेशा कहती थी कि बहुत सिगरेट पीते हैं। तो मैं कुछ उनको पाबंद करने की कोशिश करती थी। तो वो हंस के, वो मेरा नाम उन्होंने रखा मुख्तसिब, क्योंकि मैं आती थी कहते थे कि फैज साहब कितने सिगरेट आपने पिए। तो मैंने कहा एली साहिबा ने शिकायत फिर आपकी कि आप वो पीते जा रहे हैं सिगरेट, एक के बाद दीगरे। ओके, अरे मुख्तसिब, एक वहां बैठे हैं लाहौर में, तुम यहाँ बैठी हो। तो वो शायद उनका सलीमा की तरफ इशारा था, क्योंकि हम सलीमा से हम उम्र हैं।
तो वो बिल्कुल मुझे इसी तरह मुझसे पेश आते, जैसे कि मैंने उनको एक बार कहा था कि फैज साहब, मेरे वालिद साहब अरसा हुआ गुजर गए, लेकिन आप जब आते हैं तो मुझे बिल्कुल वो अपने यतीमी का एहसास नहीं होता है। तो कुछ इस तरह की बात थी। तो फिर मैं बेहद खुश हूँ कि मुझे फैज साहब के दोनों बेटियों, मेरी जान, मेरे दोस्तों सलीमा और मुनीज़ा से और उनके पूरे खानदानों से मिलने का मौका मिला, और ये मैं समझती हूँ कि ये मेरे भी अजीज रिश्तेदार लोग हैं। वो जैसे आरिफा ने कहा कि हम एक खानदान के लोग हैं, एक मतलब दिल एक शहर है। तो देखिए इस शहर में वो जो हम बासी हैं, तो वही फैज साहब के बेटियां, उनके पोते और अब पर पोते भी, और मैं भी अपने आप को इसी फैमिली से मुंसलिक समझती हूँ, और जिससे मुझे बेहद खुशी होती है। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि सलीमा ने और मुनीज़ा ने मुझे भी इतना प्यार दिया कि मैं बता नहीं सकती हूँ। मैं बेहद शुक्रगुजार, मैं हमेशा मैं तो उनको, वो कहते कि तुमने याद किया मुझे, मैंने कहा नहीं, मैंने याद नहीं किया। जो लोग भूले नहीं जाते, जो लोग दिलो दिमाग में बैठे उनको याद नहीं किया जाता है। तो ये वही लोग हैं, ये मेरे अजीज तरीन दोस्त। तो ये सब फैज साहब के देन हैं, ये फैज साहब के नाम से है वाबस्ता ये सारी बातें। और मेरी वही मैं कह सकती हूँ कि खूबसूरत तरीन लम्हे शायद जो मेरे जिंदगी में गुजरे, यही फैज साहब से मुलाकातों से भी वाबस्ता हैं। क्या कहने डॉक्टर साहब, आपने बहुत प्यारी गुफ्तगू की। मैं अपनी कैफियत ये थी, मेरी कुछ दोस्तों ने जो देख रहे हैं उन्होंने भी ये कमेंट किया कि लोगों की सबकी आंखें पुरनम हो गई। मैं सलीमा हाशमी साहिबा को देख रहा हूँ कि वो भी बड़े फर्द जज्बात के साथ ये गुफ्तगू सुन रही हैं। आप कुछ कहना चाहें मैडम? मैं तो इसलिए नहीं कहना चाह रही क्योंकि मैं तो चाहती हूँ कि मीला बात करती चली जाए। मैं चाहती हूँ कि आज जो है वो बात करती चली जाए और हमें मौका मिले कि भाई मैं मुस्तफीज का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर, मैं तो चाहती हूँ कि ये जो मेरे दिल में था और जो ये कह रही हैं वो आपस में यूं मिल रहा है कि ये लगता है कि भाई ये लम्हे ख़त्म ना हो। मैं तो चाहती हूँ ये चलते चले जाएं और ये शाम लंबी होती चली जाए। अब्बू के बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि मैं तो लफ्ज़ हमारे घर में इतना भारी था कि मैं तो बहुत छोटी उम्र में सोच लिया कि भाई इसके नीचे तो दबने का खतरा है, तो मैंने तो फरार इख्तियार कर लिया और कभी लफ्ज़ों का सहारा जो है वो लेने की कोशिश नहीं की। लेकिन साथ ही साथ शौक तो था क्योंकि सुनने में जो कुछ आता था वो फिर उसी से तो ज़िंदगी जो है उसमें रंग भरे जाते थे। और मुझे जब मीला बात कर रही थी कि भाई किस तरह से शायर लोग एक दूसरे की बात समझ लेते हैं, तो मुझे अचानक वो शाम याद आई जब अब्बू को लेनिन प्राइज़ मिला था और हम लोग सोच ही गए थे, हमें वहाँ पे उन्होंने भेजा कि भी थोड़ा आराम करने के लिए। तो इत्तेफाक से वहाँ पे पाब्लो नेरूदा भी थे उसी सैनाटोरियम में, और इन दोनों की मुलाकात रहती थी। बीच पे हम लोग बैठते थे। तो एक शाम को अब्बा और पाब्लो नेरूदा ने तय किया कि भी शाम इकट्ठी खाने पे गुजारेंगे। और तो अंग्रेज़ी दोनों बोलते थे, तो गुफ्तगू पहले तो अंग्रेज़ी में थे, इंटरप्रेटर साथ बैठे हुए थे लेकिन उनकी ज़रूरत नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे शाम ढलती गई और चाँद, मुझे अभी तक याद है कि पूरा चाँद था, तो दोनों शायरों का जी चाहे कि एक दूसरे को अपना कलाम सुनाए। और पाब्लो ने स्पेनिश में और अब्बा ने उर्दू में एक दूसरे को अपना कलाम सुनाया, और सही वक्त के ऊपर पाब्लो दाद देते थे और मेरे गालिबन अब्बू भी सही वक्त पे दाद देते थे। और वो मैं जब कभी याद करती हूँ तो वही जो मीला बता रही थी बिल्कुल ऐसे ही था। नहीं महसूस होता था कि दोनों को एक दूसरे की बात समझ में नहीं आई या दोनों एक दूसरे से लुत्फ अंदोज नहीं होते।
تو یہ خاص قسم کا جادو ہوتا ہے غالباً. کیا کہنے ڈاکٹر صاحبہ. ڈاکٹر عارفہ آپ بھی فرمائیے گا, آپ سے بھی وہی سوال فیض صاحب کے ساتھ جو آپ نے وقت گزارا, آپ نے اس بارے میں کچھ کہا؟ ابھی میلا جی نے بہت ان کی زندگی کی کچھ پرلطف باتیں بتائیں, تو سلیمہ کو بھی یہ معلوم ہوگا. یہ زہرا آپا اس قصے کی راوی ہیں, کاش کہ وہ اس وقت ہوتی تو بہت سی اور بہت پرلطف باتیں پتہ چلتی. فیض صاحب جب کبھی لندن تشریف لے جاتے تو زہرا آپا کے یہاں ٹھہرتے تھے. تو ایک دفعہ ٹھہرے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ زہرا آج ہم صبح ناشتے کے بعد ہائیڈ پارک سیر کے لیے جائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وہ بالکل تیار تھے, باہر نکلنے کو تھے تو فون بجا, اور اس وقت یہ جانے عالم کے طوطے تو ہوتے نہیں تھے جو ہم سب کے ہاتھوں میں اب ہوتے ہیں. تو اب انہوں نے, زہرا آپا نے وہ فون سنا اور اس کے چونگے پہ اپنا ہاتھ رکھ کے کہا فیض صاحب سے کہ آپ کے لیے فون ہے. اور انہوں نے اپنی اسی نرم ملائم آواز میں پوچھا ہوگا کہ کون ہے. تو زہرا آپا نے کہا کہ کوئی زنانی آواز ہے. کہنے لگے اچھا بات کرو, پوچھو. ان خاتون نے شاید یہ کہا کہ وہ ان سے ملنے آنا چاہتی ہیں. تو فیض صاحب کو بھی زیادہ لطف نہیں آیا. وہ اپنا ایک ان کا ذہن تیار تھا اس وقت کہ باغ میں جائیں گے اور شاید ہو سکتا ہے کہ شیر اترتا کوئی اس وقت وہ خاتون اتر آئی. خیر ذرا سی دیر کے بعد وہ خاتون آئیں, اور خاتون اچھی طرح دار خاتون تھیں, خوبصورت تھیں. اور مجھے فیض صاحب اس لیے بھی پسند ہے کہ وہ حسن کو کبھی کسی صورت نظر انداز نہیں کر سکتے تھے. اور ان کے آنے سے پہلے انہوں نے کہا کہ تم ایسا کرنا زہرا کہ جلدی سے چائے ہمیں بنا کے دے دینا, تاکہ پھر میں تو چلا جاؤں اور تم چاہو تو بات چیت کرتے ہیں. کہ وہ خاتون آ کے بیٹھی تو انہوں نے زہرا آپا سے کہا کہ زہرا تم چائے بنا کے رکھ دو, اور تم سیر کے لیے جانے والی تھی نا, تو اچھا تم جاؤ, ہم دونوں باتیں کرتے. یہ جو ایک صورت ہے زندگی کی خوشی منا لینے کے لیے, ہمارے یہاں اس پہ بھی فتویٰ لگ جاتا ہے. میں جو ابھی ترجمے کی بات آپ کر رہی تھی, میری بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ 1 سال کے لیے میں کہہ سکتی ہوں کہ فیض صاحب مجھے بہت زیادہ میسر آئے. وہ ایک مجھے ان کی یہ ادا اتنی پسند ہے, خود ساختہ جلا وطنی. جن لوگوں کو زبردستی جلا وطن کیا جاتا ہے وہ روتے پیتے جاتے ہیں. اور فیض صاحب کا دم خم دیکھیے کہ انہیں لگتا ہے کہ ان کے خیال پر, ان کے احساس پہ زد پڑ رہی ہے, اور وہ اس پر رد عمل اس طرح کا نہیں کرنا چاہتے, تو وہ خاموشی سے وہاں سے چلے جاتے. اور وہ پہنچے ایسوے سینٹر, جہاں میں اس وقت طالب علم تھی پی ایچ ڈی کی. اور ایک دن دوپہر کے کھانے کے وقت میں کیفیٹیریا میں کھڑی تھی ٹرے لیے, اور مجھے ایسا لگے کہ مجھ سے 10-12 آدمی چھوڑ کر ایک شخص کھڑا ہے جو بالکل فیض صاحب لگتا. میں کہا عارفہ سیدہ بھول جاؤ, فیض صاحب ہانولولو میں نہیں ہو سکتے. مگر پھر تھوڑی دیر بعد آخر کو میں نے اپنی ٹرے وہیں رکھی اور آگے بڑھ گئی, تو فیض صاحب تھے. میں نے سلام کیا, اس کا جواب سن لیجیے. اپنی ٹرے میرے ہاتھ میں دی اور کہا اپنے اور میرے لیے کچھ کھانے کو لے آؤ, میں جا کے کوئی میز ڈھونڈتا ہوں. ہم کتنے سالوں بعد مل رہے تھے, ہمارے درمیان میں کتنا فاصلہ تھا, کچھ پتہ نہیں چلا. نیومی لیزارڈ ان کے کلام کا ترجمہ کر رہی تھی اس وقت. میرے لالچ نے فیض صاحب سے گزارش کی کہ دن میں آپ اپنے دفتر میں مصروف ہوتے ہیں, ہم اپنی پڑھائی کی پٹائی میں مصروف ہوتے ہیں, تو اگر آپ شام کو جب دونوں مل کے بیٹھتے ہیں تو مجھے اجازت دے دیں کہ میں وہاں بیٹھ جاؤں, اور یہ وعدہ کرتی ہوں کہ ایسے بیٹھوں گی جیسے مکھی دیوار سے چپکتی ہے, آپ کو پتہ نہیں چلے گا. فیض صاحب کے لیے بڑی بات تھی کہ میں کہا آپ کہیں گے کہ چائے بنا دو تو بنا دوں گی, اور نہیں کہیں گے تو میں خاموشی سے بیٹھی ہوں. میں نہیں بتا سکتی ہوں, میں اعتراف کر رہی ہوں سب کے سامنے کہ وہ میری ذہنی زندگی کی کتنی تربیت تھی. 2 مختلف زبانوں میں سوچنے والے لوگ, 2 مختلف استاروں سے بات کو بیان کرنے والے لوگ, دونوں کے تہذیبی سطح خیال کی مختلف, مگر بات کرتے تھے. اور جب فیض صاحب کی زبان وہ ہے کہ کیا کہیے. کمال تو انہوں نے یہ کر دیا کہ تسنیم و کوثر کی دھلی ہوئی زبان میں ساری سیاست کی بات کہہ دی. یہ کسی اور کے بس کی بات شاید نہ ہوتی. بے شک
اور کبھی کبھی میں ان کی کرسی کے پیچھے بیٹھتی تھی تاکہ انہیں یہ اندازہ نہ ہو کہ کوئی بیٹھا ہے یا انہیں دیکھے جا رہا ہے، یا تو پیچھے مڑ کے انہوں نے دیکھا اور کہنے لگے عارفہ انہیں خمِ کاکل کیسے سمجھائیں؟ خمِ کاکل نہیں سمجھ سکتا کوئی، نہ اس کا کوئی ترجمہ ہو سکتا ہے، لیکن آپ ان کے اور کیسا دل بڑھاتے تھے. وہاں جب ہفتہ اتوار کی شام آتی تھی تو ہر شخص کا جی چاہتا تھا کہ وہ ہفتے کی شام کو فیض صاحب ان کے مہمان ہوں اور وہ کھانے پر بلائیں. اور یقیناً جب فیض صاحب کھانے پہ بلائے جاتے تھے تو جو بالکل چھوٹی سی منی سی پاکستانی ہندوستانی لوگ تھے وہ بھی بلائے جاتے تھے، تو حاشیہ بردار جو ہے وہ مہمان خصوصی سے زیادہ جانے کو تیار رہتے تھے. فیض صاحب کیسا مجھ سے لاڈ کیا، کہتے تھے عارفہ کو بلایا ہے؟ وہ کہتے تھے جی. کہا کہ اسے اس لیے بلا لو کہ اسے میرا کلام مجھ سے زیادہ یاد ہے، میں اس سے پوچھ کے سنا دوں. بات وہ صرف دلداری کے طور پر کہتے تھے. کوئی شاعر اپنا کلام کبھی بھولتا نہیں ہے. اور کلیم اگر آپ کی اجازت ہو علیم، تو میں ان کی ایک نظم جو نظر خسرو ہے، موری ارج سنو، جو ایک فیض صاحب، یہ اشفاق صاحب نے 100% بات صحیح کہی تھی کہ وہ ملامتی صوفی تھے. صوفی ہونا مشکل ہے اور ملامتی صوفی تصوف کا عطر ہیں، ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے، اور جو ہوتے ہیں وہ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے. میلا آپ کی اجازت ہے؟ بسم اللہ. کیوں شرمندہ کرتی ہے، اجازتیں مانگ کے سنائیے. موری ارج سنو دستگیر پیر، مائی ری کہوں کا سے میں اپنے جیا کی پیر. ہم جسے پنجابی میں پیڑ کہتے، اس کے دونوں تلفظ ہیں ہندی میں اور اودھی میں پیر. نیا باندھو رے کنارے دریا، مورے مندر اب کیوں نہیں آئے. کیا اس صورت سے عرض سناتے درد بتاتے نیا کھیتے، منت کرتے رستہ تکتے، کتنی صدیاں بیت گئی. اب جا کر یہ بھید کھلا ہے جس کو تم نے عرض گزاری، جو تھا ہاتھ پکڑنے والا جس جا لاگی ناؤ تمہاری، جس سے دکھ کا دارو مانگا تورے مندر میں جو نہیں آیا، وہ تو تم ہی تھے، وہ تو تم ہی تھے. تصوف کا بنیادی تصور یہی ہے کہ وہ تو تم ہی تھے، وہ تو تم ہی تھے. تو آپ دیکھیے کہ ان کے ہاں جو تہذیب اور تہذیب اخلاق کا تصور ہے وہ تصوف سے آ رہا ہے. آج کل ہمارے یہاں تصوف پہ بہت سوال اٹھ رہے ہیں نا کہ یہ حقیقت کے خلاف ہے. حقیقت تو صرف وہ ہوتی ہے جو سیاست سمجھا دے. صوفیہ نے تو کام ہی ایک کیا تھا، بادشاہوں کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے کہ تم ایک آدمی سے اس کی فکر کی تہذیب چھینے لیتے ہو اور تمہیں یہ حق میسر نہیں ہے. اس کے لیے ہم آواز اٹھائیں گے، اور وہ آواز یہ تھی کہ ہم جس کے بندے ہیں سب اسی کے بندے ہیں. وہ تو تم ہی تھے، وہ تو تم ہی تھے. تو منو تو کا جھگڑا مٹ جائے جب، تو فکر کی سلامتی کی راہیں جو ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں. فیض صاحب کے لیے کیا کہیے اور کیا نہ کہیے، بہت چھوٹی چھوٹی سی یادیں ہیں. میں اپنے محبوب جنرل ضیاء الحق کے ایک نشست میں بہت بڑا کمال کر کے آئی تھی. انہوں نے ایک اہل قلم کانفرنس بلائی تھی اور اس میں پہلا جملہ یہ کہا تھا کہ مجھے استاد اور ادیب دونوں ناپسند ہیں. یہ بہت ظالم لوگ ہیں، یہ لکھتے ہیں، یہ سوچتے ہیں اور یہ بولتے ہیں. خیر، اور اس کے بعد انہوں نے کوئی گھنٹہ بھر اپنا خطبہ دیا. اچھا، کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں وہاں کیوں تھی؟ نہ میں اہل، نہ میرے پاس قلم.
میں وہاں کیوں؟ میں وہاں صرف اس لیے تھی کہ میں سرکاری ملازم تھی. جو صحیح معنوں میں اہل قلم تھے وہ نہیں گئے, ان کو جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی وہاں. جب انہوں نے اپنا سارا حجویہ خطبہ ختم کر لیا تو ان کے جو ملٹری سیکرٹری تھے بریگیڈیئر صدیق سالک, انہوں نے کہا کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ میں سے ضرور پوچھیے. یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی آتش جوان تھا, دیوانگی آج بھی کم نہیں ہوئی, اس وقت بھی اتنی تھی, ایک ہاتھ اٹھنا چاہیے تھا نا. اور اس وقت یہ اس قسم کے یہ جو آج کل بے حد نفیس اور بے حد اعلیٰ قسم کے آلے ہیں وہ نہیں تھے. ایک راہداری کے اسٹیٹ بینک کے آڈیٹوریم تھا بس, اور اسلام آباد میں اس سے بڑی کوئی جگہ نہیں تھی. اس کے آڈیٹوریم کے درمیان ایک دھوتو سا کھڑا کر دیتے تھے کہ آپ اپنی نشست سے اٹھیں, وہاں جائیں, کھڑے ہوں. اب میری سمجھ میں آتا ہے کہ وہاں کھڑے کرنے کا مطلب یہ بھی تھا کہ آپ آسانی سے پہچانے جائیں کہ آپ ہیں کون. عارفہ سیدہ نے عرض کیا کہ صدر عالی وقار, آپ نے اپنے انتہائی عالمانہ خطبے میں یہ فرمایا کہ آپ کو اس ادیب اور استاد دونوں ناپسند ہیں, اور میں نے جن ادیبوں کو پڑھا اور جن استادوں نے مجھے پڑھایا تو میری سمجھ میں یہ بات آئی, یہ سن 84 کی بات ہے, اور اسی سال کے آخر میں فیض صاحب ہم سے رخصت ہوتے ہیں, اور یہ مارچ کی بات ہے. میں نے کہا کہ جن استادوں نے مجھے پڑھایا اور جن ادیبوں کو میں نے پڑھا تو میری سمجھ میں یہ بات آئی کہ پروردگار عالم ادیب ہیں اور رسول استاد, آپ کو دونوں ناپسند ہیں. اگر اس کے بعد میں زندہ ہوں تو معجزہ ہے. اس کے بعد اگر میں زندہ ہوں تو معجزہ ہے. جب میں لاہور آئی اور فیض صاحب سے ملاقات ہوئی, سلیمہ گواہی دیں گی کہ ان کی خوشی میں ان کی آنکھوں سے خوشی زیادہ پھوٹتی تھی اور پھر چہرے پر پھیل جاتی تھی. اس قدر خوش ہو کے مجھے دیکھا, کہا عارفہ بی بی تم اس لیے بچ گئیں کہ لوگ بہت تھے. 2-4 لوگ ہوتے تو میں نہیں بچ سکتی تھی. لیکن انہیں خوشی اس بات کی تھی شاید کہ میں وہ کہنے سے نہیں گھبرائی جو بات میرے دل میں تھی. اور جبر ہمیشہ شدید تر ہوتا جاتا ہے جب اس کے سامنے خاموشی سنگین ہوتی جاتی ہے. جبر کے توڑنے کے لیے سرگوشی کرنا بہت ضروری ہے. جبر نعروں سے نہیں جاتا, دعووں سے نہیں جاتا. عارفہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ ایک سرگوشی سے جاتا ہے. کوئی مسیحا نہ ایفائے عہد کو پہنچا, بہت تلاش پسے قتل عام ہوتی رہی. اور یہ شعر سمجھ میں آ جائے تو ہماری تاریخ سمجھ میں آ جاتی. جی علیم آپ کہیے. جی ایک بات جو آپ نے کہی اور پھر آخر میں جو باتیں دونوں کو ملا کے ایک لطیفہ میں نے ابھی بنایا ہے کہ نہ خمِ کاکل کسی کی سمجھ میں آتا ہے نہ خمِ کاکل. تو فیض صاحب کی یاد میں جو جی تو چاہ رہا ہے کہ گفتگو چلتی رہے. اگر آپ لوگوں کے پاس وقت ہے تو چند منٹ اور گفتگو کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ قاسم جعفری صاحب موجود ہیں, وہ بھی ہمارے مہربان بزرگ ہیں. اگر وہ قاسم صاحب اگر آپ بھی فیض صاحب کے کچھ ذکر کرنا چاہیں, کچھ شعر سنانا چاہیں. میں یہ ڈاکٹر لطفی سے کل بات ہو رہی تھی کہ بہت دشوار دن ہیں یہ دنیا کے لیے. یہ حالات ہر جگہ پر ایسے ہی ہیں کہ یہ جو ہماری نشست ہے, فیض صاحب کا ہی شعر کہ اب اس نشست کے لیے سمجھ لیجئے اس کو کہ یہ جفائے غم کا چارہ, یہ نجات دل کا عالم, تیرا حسن دست عیسیٰ, تیری یاد روئے مریم. تو یہ نشست تو ہمارے لیے دست عیسیٰ اور روئے مریم کی شکل میں ہے. تو کچھ دیر اور صحیح. قاسم صاحب پروگرام میں نے آپ سے پہلے وقت تو نہیں لے رکھا تھا, لیکن اگر آپ بھی کچھ. نہیں, میں کیا کہوں گا, ان دونوں کے کہنے کے بعد انہوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں کسی قابل. تو وہ غالب کا ایک مصرع ہے, اس کو تھوڑا سا تبدیل کر کے سن لیجئے ان کے کلام پہ, کہ ذکر اس پری وش کا اور پھر بیان ان کا. تو یہ ہے کہ ان دونوں کے بیان میں اور اس پری وش کا ذکر
تو اس سے آگے کچھ کہنے کی گنجائش نہیں رہی. آپ کچھ شعر سنا دیجیے, آپ کچھ شعر سنا دیجیے, آپ کو کچھ تو یاد زبانی کیا بہت سے. بھائی وہ ان کا وہ قطعہ تھا, اس کا جو ہے کہ زباں پہ مہر لگی ہے تو کیا کہ رکھ دی ہے ہر ایک حلقہ زنجیر میں زبان. تو بس یہی ہے. اس کا پہلا شعر بھی ہے لیکن یہ دوسرا ہی بہت کافی ہے جان لینے کے لیے. بہت نوازش, بہت نوازش. ہم خستہ تنوں سے محتسبو, کیا مال منال کا پوچھتے, کیا مال منال کا پوچھتے ہو, جو عمر سے ہم نے بھر پایا سب سامنے لائے دیتے ہیں. دامن میں ہے مشت خاک جگر, ساغر میں ہے خون حسرت میں, لو ہم نے دامن جھاڑ دیا, لو جام الٹائے دیتے ہیں. کیا بھائی وہ فیض صاحب کا جو ایک مصرع ہے وہ ایسی ترکیب ہے کہ شاید اردو شاعری کی پوری تاریخ میں سودا سے لے کے اب تک نہیں ہوئی کہ درد کے کاسنی پازیب بجاتی نہیں. درد اور اس کے کاسنی پازیب کی ترکیب جو ہے وہ شاید اردو کیا کسی زبان میں بھی نہیں ہو سکتی. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. کیا کہنے, رنگوں کا استعمال. اب چونکہ آج کی نشست میں سلیمہ ہاشمی صاحبہ میں آپ کا تعارف نہیں کروا سکا, آپ کا تو پیشہ رنگوں سے کھیلنا ہے. شاعری میں فیض صاحب نے جیسا رنگوں کا استعمال کیا ہے, اب خیر ہم نے اس نشست کو یوں نہیں رکھا تھا کہ ہم کو تنقیدی گفتگو کریں, شعر کے محاسن پہ بات کریں اور مقالے لکھیں. ہماری نشست کا یہی مقصد تھا کہ فیض صاحب کو یاد کریں اور بے حساب یاد کریں, اس لیے میں اس موضوع کی اس طرف نہیں جاؤں گا. اور اسی خوبصورت نوٹ کے اوپر کہ جب ہم سب فیض صاحب کو یاد کر رہے ہیں اور کتنی محبت سے یاد کر رہے ہیں, چونکہ وقت ہم نے کافی لے لیا, اس گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اجازت لینے سے پہلے آپ لوگ آخر میں ڈاکٹر لطمیلا خدا حافظ کہتے ہوئے کچھ کہنا چاہیں؟ سب سے پہلے تو میں آخر میں تہ دل سے جو فردو اور اس کے روح رواں ہمارے پیارے زرمین انصاری کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. اتنے اور بے شک آپ کا بھی اتنے خوبصورت طریقے سے نشست سنوارنے کے لیے. اور آخر میں اس سے تو یعنی بعد ہی نہیں میرا من کو تسلی نہیں ملے گا اگر میں اپنی ایک بات نہ کہوں کہ دیکھیے میں نے کہا تھا کہ فیض صاحب کا روس سے تعلق بہت گہرا تھا, سوویت روس سے, روسی لوگوں سے بھی, اور یہ اس وجہ سے نہیں کہ ان کو لینن انعام ملا کہ سوویت یونین کے لیے سیاست کی جو بات تھی یہ جدوجہد امن شاید سر فہرست تھی, لیکن اگر آپ عام لوگوں سے پوچھیں, وہی میں نے آپ کو بتایا کہ فیض احمد فیض کون تھے, تو مجھے شک ہے کہ سب سے پہلے وہ کہیں گے کہ لینن امن نامہ یافتہ, وہ کہیں گے پاکستانی شاعر, اردو کے عظیم شاعر, یہی کہیں گے. اور اس وجہ سے نہیں کہ ہمارے اخباروں رسالوں وغیرہ میں بتایا جاتا تھا کہ بہت بڑے شاعر ہے, بلکہ اس لیے کہ فیض صاحب کے شاعری کا ترجمہ روسی زبان میں نہیں کہہ سکتی ہوں کہ ترجمہ ہوا, کیونکہ شاعری کا ترجمہ کرنا یہ کچھ بے معنی سی بات ہے. میں کہہ سکتی ہوں کہ شاعری اردو فیض صاحب کی شاعری کو منتقل کیا گیا, یوں میں کہہ سکتی ہوں کہ ان کے جذبات, ان کے خیالات. غزل کی بات الگ, غزل تو میرے خیال میں کسی بھی زبان میں غزل کا کچھ منتقل کرنا, ترجمہ کرنا کمنٹری کے حاشیے کے بغیر ممکن نہیں ہے, کیونکہ جو علامتیں جو اردو اور فارسی شعریات کی علامتیں ہیں, تلمیحات, اشارے, کنائے, استعارے, یہ بالکل الگ باب ہے. وہ دوسری زبان میں صرف
समझाई जा सकती है, वो टेक्स्ट में नहीं आएगा, लेकिन जो नज़में हैं और जो या गज़लों का वही सतही जो मतलब है वो फिर भी मुंतकिल किया जा सकता है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि रूसी ज़बान के रूप में फैज़ साहब की शायरी से बहुत सारे लोग लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं, इस वजह से कि फैज़ साहब का तर्जुमा हमारे बेहतरीन शुअरा ने किया। वो ज़्यादातर मतलब ज़्यादातर नहीं, लेकिन बुनियादी तौर पर मैं कहती हूँ पूरी तौर पर हमारे जो बड़े शायर हैं, वाज़ेह है वो उनको उर्दू नहीं आती थी, लेकिन वो मुतरजिम के ज़रिए, लफ्ज़ी तर्जुमे के ज़रिए फिर वो मुनज़्ज़म शक्ल में इन लफ्ज़ी तर्जुमों को डालते थे। और चूँकि ये खुद बड़े शायर थे, रूस में उनके बड़े नाम थे, तो उनके नाम से ही एकदम शायरी के इस तर्जुमे की सतह बुलंद हो जाती थी। और दूसरी बात है ये कि आम तौर पर जब फैज़ साहब का कलाम तर्जुमा किया जाता था, तो मेरे जैसे लोग जिनको उर्दू आती थी, हम साथ बैठते थे और उर्दू में ये अशार सुनाते थे, ताकि शायर ये शायरी की मौसीकी सुन सके और उन पर एक खुसूसी जैसे कि खुसूसी माहौल जज्बा तारे हो जाए, तो फिर वो बेहतर तौर पर वो महसूस, यानी उस मौसीकी को, शायरी के आंग को महसूस करके फिर तर्जुमा करते थे। और फिर सोवियत ज़माने में हमारे फैज़ साहब के जैसे सतह के शायरों को सिर्फ जाने माने शायर ही तर्जुमा कर सकते थे, यानी उनके नाम से तर्जुमे शाये होते थे। लेकिन अब हम मतलब मुतरजिम लोग भी वो अपनी ऐसे तर्जुमे में कलम आजमा सकते हैं। तो मैं आखिर में, माफ़ कीजिए, ये शायद मुनकसिर मिजाज से काम नहीं लूंगी, लेकिन मैं आपकी इजाजत से एक छोटी कुछ सतरें पढ़कर सुनाना चाहती हूँ। छोटा सा एक कथा है जो मैंने तर्जुमा करने की जुर्रत की, और जो हमारे जो फैज़ साहब के 7 सालगिरह हमारे यहाँ भी मनाई गई थी, तो मैंने एक किताब की तालीफ की। हम एक फैज़ साहब की शायरी, एक किताब ये मैं दिखा सकती हूँ, ये वो शाये हुआ, तो उसमें मेरे कुछ तराजुम हैं, तो एक तर्जुमा मैं पढ़कर सुनाना चाहती हूँ। जरूर, इरशाद। ये छोटा सा है, उर्दू में ये तो मशहूर है। रात यूं दिल में तेरी खोई हुई याद आई, जैसे वीरान में चुपके से बाहर आ जाए, जैसे सहराओं में होले से चले बाद नसीम, जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए। और आप सुनिए रूसी में कैसे सुनाई देता है। В ночи вернулся образ твой из глубины забвения. Так в степь безлунную неслышно входит дух весенний. Так по пустыне пролетает тихо легкий ветер. Так наступает беспричинно вдруг больного исцеления. То ये इस तरह यानी रूस में इस तरह रूसी ज़बान की शक्ल में फैज़ साहब के कलाम को बहुत पसंद किया जाता है। और जो शायरी के, ख़ासतौर से मशरिक़ी शायरी की शौकीन है, तो उनके लाइब्रेरी में फैज़ साहब के मेरे ख़्याल में 3-4 जिल्दें जो रूसी में शाये हो चुकी हैं, वो ज़रूर मौजूद होंगे। तो इसलिए फैज़ साहब की शायरी हमारी भी शायरी है, हम ये कह सकते हैं, वो हमारी भी है। तो इस बात हमें फ़ख्र है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर लुत्मिला, आपने तो हमारी महफिल लूट ली, क्या कहने। और ये तर्जुमे वाली जो बात है, मैंने इतनी देर में ये खोली। नज़्म फैज़ साहब ने जो तर्जुमे किए, अब जो रूस से तर्जुमे वो लेके आए, रसूल हमजा की नज़्म देखिए, वो जो आपने मौसीक़ियत की बात की, ये कोई कह सकता है कि ये तर्जुमा है कि मुझे मोजज़ों पे यकीन नहीं, मगर आरज़ू है कि जब क़ज़ा मुझे बज़्म दहर से ले चले, तो फिर एक बार ये इज़्न दे कि लहद से लौट के आ सकूं, तेरे दर पे आके सदा करूं, तुझे गम गुसार की हो तलब तो तेरे हुजूर में आ रहूं, ये ना हो तो सूए रहे अदम मैं फिर एक बार रवाना हूं। क्या कहने, मतलब इतना। अब ये सूए रहे अदम,
یہ ترکیب ایسی اردو کی ترکیب انہوں نے ترجمے یہ جب جس طرح سے آپ نے کہا کہ میں روسی نہیں جانتا لیکن وہاں پہ بھی بڑے شاعروں نے جب ترجمہ کیا ہوگا تو انہوں نے بھی اسی طرح سے اور یہ ادب ایک تہذیب سے دوسری تہذیب میں اچھے ترجمے کے ذریعے ہی پہنچتا ہے. تو یہ تو ایک الگ باب ہے اور اس میں آپ سے ہم وقتاً فوقتاً وقت لیتے رہتے ہیں اور آئندہ بھی آپ کو تکلیف دیں گے. ڈاکٹر عارفہ فیض صاحب اختتامی کلمات. فیض صاحب کا ایک شعر سنا کے اجازت چاہوں گی. ہر صدا پر لگے ہیں کان یہاں، دل سنبھالے رہو زباں کی طرح. کیا کہنے، بہت نوازش. میڈم سلیمہ. بہت شکریہ. اسی لمحے ایک بات یاد آئی، آپ نے بات کی کہ میرا تو کام دوسرا ہے، میرا تو شعبہ دوسرا ہے، لیکن ابو کی جو نظم شام ہے اس طرح ہے. میں نے ابو سے کہا کہ ابو یہ تو اتفاق سے ایک نظم ہے، یہ ویسے تو پینٹنگ ہے. کیا کہنے، بالکل صحیح. سوچی کہنے لگے ہاں واقعی کچھ ایسا ہی ہے. تو اس نظم میں آ کے یہ دونوں چیزیں ملتی. کیا کہنے جی. اب ناظرین اور حاضرین آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. آپ تینوں کے، ڈاکٹر لطف، ڈاکٹر عارفہ اور میم سلیمہ اور تمام حاضرین اور ناظرین کے، کہ آپ سب نے اس نشست میں شرکت کی اور ہم وقت سے آگے بھی چلے گئے لیکن سب لوگ اسی توجہ سے سن رہے ہیں. اور میرے پاس، میں کمنٹس کو دیکھ رہا تھا اس دوران میں، سوالات نہیں ہیں لیکن تمام لوگ آپ تینوں کے لیے داد و تحسین اور شکریہ اور لطف جو اٹھا رہے ہیں اس کا اظہار کر رہے ہیں. اور بہت سے چونکہ جو ہے اردو پہ سننے والے لوگ اردو کے لیے نئے بھی ہوتے ہیں. فیض صاحب کی شناخت اور فیض صاحب کی پہچان ان تک آج کل سوشل میڈیا کے ذریعے بھی پہنچتی ہے. فیض صاحب کا شیئر ہو رہا ہوتا ہے جگہ جگہ پہ. تو فیض صاحب، اور یہ بات آپ ڈاکٹر عارفہ اور میں گزشتہ نشست میں اقبال کے حوالے سے بھی کر رہے تھے کہ ضرور ان کی کتابیں لے کے پڑھیے. ان کی شاعری بہت زیادہ ضخیم نہیں ہے، یہ ایک چھوٹا سا نسخہ وفا ہے. ان کی تمام کتابیں اس میں یکجا ہیں. اور اس کے علاوہ فیض صاحب، اگر آپ کو اردو سمجھنے میں دقت ہوتی ہے، اگرچہ کوئی ایسی، تو لغت کا سہارا بھی لیجیے اور ہر زبان میں ترجمہ فیض صاحب کا ہر بڑی زبان میں ترجمہ دستیاب ہے. تو اس سے بھی ضرور مدد دیجیے، لیکن پڑھیے، کتاب اٹھا کے پڑھیے اور پھر آپ دیکھیے کہ صرف مقبول نظموں اور اشعار کے علاوہ بھی کتنی کتنی خوبصورت باتیں فیض صاحب کے کلام میں آپ کو ملیں گی. اور باقی ساری بھی وہ سب کام کے جن کا شروع میں ڈاکٹر لطف اللہ نے ذکر کیا تھا. تو پھر اب تمام سب لوگوں سے اجازت چاہیں گے. آپ سب کے تشریف لانے کا، اس نشست میں شرکت کرنے کا بہت بہت شکریہ. آداب. اللہ حافظ.